میں تو پہلے چھوٹا ووٹ دے رہا تھا خلیفہ قیوم کو دیتا تھے یہ جڑا مطلب گنڈا بول گیا زمیندار 100 روپیہ نالا میں بنوا چھوڑے تے ہن بھی ایک نالا انہاں پاس ہے اکرم نے اچھا بلے کے ہاں بھی ابھی بنا تے میں کہتا ٹھیک ہے ٹائم پورا ہے نا تو میں تھا کو دکھانا تے بس اوکے اوکے بلوچ